الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین ولا آلہ واصحابہ وزریاتہ اجمعین اما بعد سوال یہ ہے کہ وہ کون لوگ ہیں جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کیے جائیں گے میں ان کی ایک صفت بیان کرتا ہوں امام بحقی رحمتہ اللہ علیہ نے حضرت اسما بن یزید رضی اللہ عنہا کی ایک روایت نقل فرمائی ہے وہ فرماتی ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روز قیامت لوگ ایک وسیع اور ہموار میدان میں جمع کیے جائیں گے یعنی مراد یہ ہے میدان حشر ہے اور یہ نفخہ ثانیہ یعنی جس دوسری مرتبہ جب سور پھونکا جائے گا تو جتنی بھی انسانیت اس دنیا میں موجود تھی تمام کی تمام کو زندہ کر کر اللہ رب العزت کے دربار میں حاضر کر دیا جائے گا تو جب تمام کی تمام انسانیت جمع ہو جائے گی تو اللہ تعالی کا جو منادی ہے وہ پکارے گا تجافہ جنوب ہم کہاں ہیں وہ لوگ جو راتوں کو اپنے پہلو راتوں کو اپنے بستروں سے الگ ہو جایا کرتے تھے یعنی مراد یہ ہے کہ راتوں کو بستر چھوڑ کر تحجد کی نماز کے لیے اٹھتے تھے دعائیں کے لیے اٹھتے تھے ذکر اذکار کے لیے اٹھتے تھے تلاوت کے لیے اٹھتے تھے تو وہ لوگ کھڑے ہو جائیں گے اگر فرمایا وہ کلیل وہ بہت تھوڑے ہوں گے زیادہ نہیں ہوں گے یہ لوگ فید خرون الجنت بغیر حساب تو یہ اللہ رب العزت کے حکم سے بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کیے جائیں گے پھر اللہ کا حکم ہوگا لوگوں کے بارے میں جو باقی لوگ ہیں ان کے بارے میں حساب کتاب کا حکم ہوگا کہ اب ان کا حساب کتاب کیا جائے تو یہ لوگ ہیں جن کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کیا جائے گا علماء نے لکھا ہے کہ رات تین طرح کے لوگوں پر گزرتی ہے ایک اس قسم کے لوگ ہیں جو پوری رات اللہ رب العزت کی نافرمانی میں گزار دیتے اللہ تعالیٰ کا فرشتہ پکار رہا ہوتا ہے کہ کوئی ہے مغفرت چاہنے والا کوئی ہے رزق چاہنے والا کوئی ہے پریشانیوں سے چھٹکارہ حاصل کرنے والا اور یہ بندہ اللہ رب العزت کی نافرمانی میں اپنی پوری رات گزار دیتا ہے تو یہ رات اس کے لیے وبال بن جاتی اور دوسرے اس قسم کے لوگ ہیں جن کے لیے یہ رات بہت بڑی نعمت بہت بڑا ذخیرے کا سبب بن جاتی ہے اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو رات کو اٹھتے ہیں اللہ رب العزت کے حضور دعائیں کرتے ہیں ذکر اذکار کرتے ہیں تلاوت کرتے ہیں جیسا حدیث شریف میں نے سنائی حدیث میں آتا ہے کہ ان لوگوں کا بدلہ یہ ہوگا کہ انہیں بغیر حساب کتاب اور جنت میں داخل کر دیا جائے گا اور تیسرے اس قسم کے لوگ ہوں گے لوگ ہیں کہ جو نہ تو رات ان کو فائدہ پہنچاتی ہے اور نہ نقصان پہنچاتی بس سو گئے پوری رات سوتے رہے اٹھ گئے صبح اٹھ گئے تو یہ لوگ ایک طرح سے تو فائدے میں ہے اگر گناہ گاروں کے مقابلے میں تو یہ فائدے میں ہے کہ کم سے کم گناہ تو نہیں کر رہے لیکن نیکوکار کے مقابلے میں بہت بڑے نقصان میں بھی ہیں کہ ایک قیمتی رات جو اللہ رب العزت سے مانگنے والی رات تھی جس کا اللہ رب العزت نے اتنا بڑا انعام رکھا ہے کہ ان لوگوں کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دیا جائے گا تو اس بڑے ذخیرے سے بھی یہ محروم ہو جاتے تو اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ رات کو جب آنکھ کھلے جیسے حدیث شریف میں آتا ہے کہ جس وقت رات کو آنکھ کھلے تو انسان کم سے کم یہ کر لے کہ لا الہ الا اللہ اللہ وح دہلا شریک اللہ لہ الملک و لہ الحمد و حلکل شعین قدیر سبحان اللہ وحمد ولا الہ الا اللہ واللہ واللہ اکبر ولا حول ولا الا قوت اللہ باللہ العلی العظيم یہ پڑھ لیا کرے یہ دعا پڑھ لے اس کے بعد اگر وقت مزید ہمت ہے تھوڑی تو یہ پڑھ کر دعائیں کر لے جو حاجت ہے اللہ سے وہ مانگ لے جو پریشانی ہے اللہ کے سامنے ذکر کرے پیش کرے اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے وہ پریشانی سے نجات فرما دے صدق اللہ علیہ وسلم